بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. احباب ذی وقار، ایک مرتبہ پھر آپ سب احباب کی خدمت میں حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. سامعین محترم، آج کی ویڈیو میں آپ احباب کے لیے میں اپڈیٹ لے کر حاضر ہوا ہوں، وہ بھی گریپس کی کلموں کی. سامعین محترم، یہ چند کلمیں میں نے جو ہیں وہ گرافٹ کر کے لگائی تھیں، جسے ہم بینچ گرافٹنگ بھی بولتے ہیں، ٹیبل گرافٹنگ بھی بولتے ہیں. یہ سامعین محترم ہم کلمیں ہی گرافٹ کر کے اس طریقے سے لگا دیتے ہیں، جو کہ ماشاءاللہ سے سکسیس ہو چکی ہے. تو آج میں آپ کو اس کی پولیتھین ریموو کر کے دکھانے والا ہوں کہ یہ سامعین محترم کیسے سکسیس ہوئی ہے. تو اس کو لگانے کا بیسٹ جو ٹائم ہے وہ فروری ہے. تو جب سامعین محترم ہم اس کا پلاسٹک اوپر سے ریموو کرتے ہیں تو بڑی احتیاط کے ساتھ، کیونکہ جو نیچے بڈ نکل رہا ہوتا ہے وہ ابھی بالکل نیا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ خراب بھی ہو سکتا ہے. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے اس کا بڈ بالکل، ہم نے اس کا کور اوپر سے نہیں اتارا تھا اس لیے اس کو اتنا ٹائم لگ گیا. تو یہ سامعین محترم اب ہمارے پاس گرافٹڈ پودا موجود ہو گیا ہے. پہلی مرتبہ ہم نے اس قلم کو گرافٹ کر کے لگا دیا اور یہ سامعین محترم ہم کو گرافٹڈ پودا مل گیا بغیر ایک سال انتظار کیے. ویسے سامعین محترم ہم ایسے کلمے لگاتے ہیں اور جب یہ روٹس پکڑ لیتی ہیں تو ہم اس کو اگست میں بھی گرافٹ کر سکتے ہیں، اگست ستمبر میں، یا پھر سامعین محترم ہم اس کو اگلے سال جو ہے وہ فروری میں گرافٹ کرتے ہیں. تو اس طریقے سے سامعین محترم ہمیں پہلے ہی سال جو ہے وہ گرافٹڈ پودا مل جاتا ہے، اور یہ دوسرے سال اس طریقے سے جو ہے وہ فروٹنگ جو ہے وہ اپنا سیمپل دے دیتا ہے. تو سامعین محترم اب یہ گرافٹنگ تو سکسیس ہو چکی ہے، لیکن آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ اس کے نیچے بھی ایک بڈ نکل رہا ہے. ہم نے اس بڈ کو جو ہے وہ ریموو کر دینا ہے تاکہ یہ جو ہمارے پاس گرافٹڈ برانچ ہے یہ اچھے طریقے سے اس کو خوراک مل سکے. تو ہم نے یہ جو نیچے بڈ نکل رہا ہے اس کو ہم نے ریموو کر دینا ہے، یہ دیکھیں. تو اب یہ سامعین محترم یہ جو بڈ ہے وہ اچھی گروتھ پکڑے گا، اس کو اچھی خوراک ملے گی اور یہ جلدی جو ہے وہ پودا اس قابل ہو جائے گا کہ ہم یہاں سے اس کو کہیں بھی شفٹ کر سکتے ہیں. تو اسی طریقے سے سامعین محترم یہ بھی میں نے گرافٹ کیا تھا. اس پر ابھی جو ہے وہ لیف تو نہیں آئے، لیکن میں نے اس برانچ کو تھوڑا سا دیکھا ہے کہ یہ بالکل تر و تازہ ہے، یہ دیکھیں. اور مجھے پوری امید ہے کہ یہ بھی سامعین محترم گرافٹنگ جو ہے وہ کامیاب ہو چکی ہے. اور یہ بھی سامعین محترم گرافٹنگ اسی طریقے سے میں نے کی ہے اور قلم ہی گرافٹ کی ہوئی ہے، اور یہ بھی ماشاءاللہ سے سکسیس ہو چکی ہے. تو سامعین محترم آپ بھی اسی میتھڈ کو اپناتے ہوئے جو گریپس کی کلمیں ہیں ان کو پہلی مرتبہ ہی گرافٹ کر کے جو ہیں وہ گرافٹڈ پودے تیار کر سکتے ہیں. تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے گا. اللہ کریم ہم سب کا حافظ و ناصر ہو. شکریہ.